بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایوری تھنگ اسٹائل. امید کرتی ہوں کہ ہمارے ویورز بہت ہی خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی خوش اور خیریت سے رکھیں اور آپ ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہیں. تو ویورز، آج کی ویڈیو میں آپ کو بہت ہی خوبصورت سے پینڈنٹ ڈیزائن دکھائے جائیں گے گولڈ میں. بہت ہی خوبصورت سے یہ پینڈنٹ ڈیزائنز ہیں. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، تو آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا اور ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا ویڈیو آپ کو کیسی لگی. ہم آپ کو مزید بہترین اور خوبصورت سی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے ویورس کے ساتھ بہت ہی خوبصورت سے آئیڈیاز شیئر کریں، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز شیئر کریں. تو ہم اپنی کوشش میں کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں آپ ہمیں ضرور بتائیے گا. ہم آپ کو مزید بہترین اور خوبصورت سی ویڈیوز دکھاتے رہیں گے جو کہ یقیناً آپ کو پسند آئیں گی اور آپ کی پسند کے مطابق ہوں گی. تو ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے اور بہترین اور خوبصورت سی ویڈیوز دیکھتے رہیے. جو کہ آپ کو ہمیشہ ہمارے چینل پر اویلیبل ہوں گی. ہمارے چینل پر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز اویلیبل ہوں گی، جس میں آپ کے ڈفرنٹ ٹائپ کے ڈریسز، شوز، ہینڈ بیگز اور لیٹسٹ ڈیزائنز میں جیولری دکھائی جائے گی. تو آپ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے. اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، تاکہ آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ ڈفرنٹ ٹائپ کے اور بہت ہی خوبصورت سے ڈریسز دیکھنے کو ملیں، ڈفرنٹ ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں. تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا جن لوگوں کو بھی آپ جانتے ہیں ان کے ساتھ، تاکہ آپ سے ریلیٹڈ لوگ ہمارے چینل پر آئیں اور بہت ہی بہترین اور خوبصورت سی ویڈیوز دیکھیں اور ان سے آئیڈیاز کیری کریں. اور آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا، ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا. اور اگر آپ اپنی پسند کے مطابق کوئی ویڈیو دیکھنا چاہیں تو آپ اپنے آئیڈیاز بھی ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. ہم آپ کے آئیڈیاز نیکسٹ ویڈیوز میں اپلائی کریں گے اور نیکسٹ ویڈیوز آپ کی ڈیمانڈ کے مطابق بنانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ انشاءاللہ آپ کو بہت ہی پسند آئے گی اور آپ کی پسند کے مطابق ہوگی. تو ویورز، اگر آپ ان پینڈنٹ کو پرچیز کرنا چاہیں تو آپ ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک سے انہیں پرچیز کر سکتے ہیں، یا پھر آپ انہیں یاسین جیولر سے بآسانی پرچیز کر سکتے ہیں. آپ کو بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنز دیکھنے کو ملیں گے، بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن ملے گی آپ کو. اور آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجیے گا. ہم آپ کو مزید بہترین اور خوبصورت سے ویڈیوز دکھاتے رہیں گے جو کہ یقیناً آپ کی پسند کے مطابق ہوں گی اور آپ کو بہت ہی پسند آئیں گی. امید کرتے ہوں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی. تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ ضرور کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کرنا نہیں بھولیے گا. ہم آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو لے کر آئیں گے جو کہ بہت ہی بہترین اور خوبصورت ہوگی. تو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو.